बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुग़ल और मेरे साथ हैं सईद बलोच साहब। सईद बलोच साहब, आज सुप्रीम कोर्ट में दो बहुत अहम केस थे, पंजाब इलेक्शन के हवाले से और अदालती इस्लाहात के हवाले से। इलेक्शन की डेट 14 मई गुजर चुकी है, जो डेडलाइन दी थी। अब इस केस की अहमियत क्या है, क्यों ये केस अभी तक चल रहा है, और अदालती इस्लाहात में अब तक क्या चेंजेस को फॉलो किया गया है जो कौमी असम्बली ने मंजूर की थी। बहुत शुक्रिया करामत मुग़ल साहब। जैसा कि आपने बताया कि 14 मई को सुबह पंजाब में आम इंतखाबात होने थे। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की 3 बार खिलाफ वर्जी की गई। अगरचे हुकूमत सुप्रीम कोर्ट को ये कहती रही है कि उसने 4 अप्रैल के फ़ैसले पर अमल दरामद कर दिया है, लेकिन पार्लियामान ने हुकूमत को फ़ंड्स जारी करने से रोका है। इसलिए इलेक्शन कमीशन को पंजाब में इंतखाबात के लिए फ़ंड्स जारी नहीं किए जा सकते। हुकूमत का यही मौक़िफ़ रहा। आज जब केस की समाअत का आगाज़ हुआ तो उसमें भी फिर वही सवाल आया कि एक तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून था जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 13 अप्रैल को उस पर हुक्म इम्तना जारी किया था और अभी तक उसके ऊपर हुक्म इम्तना चल रहा है। दूसरा कानून जो गुज़श्ता हफ्ते जब इस केस की समाअत हो रही थी तो अचानक अटार्नी जनरल की जानिब से बताया गया कि हुकूमत ने रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड आर्डर्स एक्ट के नाम से एक नया कानून बनाया है और इसका गज़ट नोटिफिकेशन भी हो चुका है। सदर पाकिस्तान ने 26 मई को इस नए कानून के ऊपर दस्तखत किए थे, जिसके बाद ये फौरी तौर पर नाफिजुल अमल हुआ और इसी का हवाला अटार्नी जनरल की जानिब से गुज़श्ता हफ्ते सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान दिया। अब इस अचानक इंकशाफ की वजह से जहाँ पर जो हम मीडिया के सारे दोस्त बड़े हैरान थे, वहीं पर यकीनन बेंच के लिए भी ये बड़ा एक हैरानकुन एक सूरत हाल थी कि अचानक एक कानून हुकूमत की जानिब से वो पास किया गया और सदर पाकिस्तान की जानिब से भी उस पर दस्तखत कर दिए गए। उसकी हैरानी की एक वजह यह भी थी कि आपको याद होगा जब अप्रैल के महीने में हुकूमत की जानिब से प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल सदर पाकिस्तान को भिजवाया गया था तो उन्होंने उसके ऊपर दस्तखत करने की बजाय कुछ दिन जो आइन के अंदर जिसकी इजाज़त है उन्होंने वो अपने पास रखा और उसके बाद उन्होंने ये कहकर वापस हुकूमत इसको मज़ीद इसके ऊपर नज़रसानी करे कि कहीं ये मामला अदलिया की आज़ादी में मदाखलत से मुतल्लिक तो नहीं है। उसके ऊपर फिर हुकूमत ने मुश्तरका इजलास बुलाया, कोई नज़रसानी नहीं की। सदर पाकिस्तान की जो एडवाइस थी उसको समझे कि उसकी हुक्मदुली हुई और हुकूमत ने मुश्तरका इजलास में वो कानून पास कर दिया, लेकिन उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म इम्तना जारी किया जो ताहाल बरकरार है। इस नए कानून का जो रिव्यू एंड जजमेंट्स एक्ट के नाम से अब मंजूर किया गया है। अब इसके तहत ये कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके ऊपर फिर वही कि लार्जर बेंच बनाएगी और वो मामला जो है 184(3) से मुतल्लिक वो जो है वो सुप्रीम कोर्ट उसको सुनेगी। अब ये कानून जब सुप्रीम कोर्ट में अब ये इसी के तहत अब केस चल रहा है, इसके ऊपर दलाइल भी हो चुके। आज चीफ जस्टिस की जानिब से भी यही कहा गया कि अब ये कानून लागू हो चुका है और इसके ऊपर अब हमने फैसला करना है कि क्या जो इलेक्शन कमीशन की नज़रसानी दरख्वास्त है पंजाब में आम इंतखाबात के हवाले से, क्या वो यही 3 रुकनी बेंच सुनेगा या इस नए कानून के तहत एक नया बेंच तश्कील दिया जाएगा और वो नया बेंच जो इलेक्शन कमीशन की नज़रसानी दरख्वास्त है उसके ऊपर समाअत करेगा। अब आइंदा हफ्ते तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस केस की समाअत मुलतवी की और मुमकिन तौर पे आइंदा हफ्ते तक सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से कोई हतमी फैसला कर लेगी। अहम केस है पंजाब में इलेक्शंस 14 मई गुजर चुकी, 3 डेडलाइन गुजर चुकी, केस अभी तक चल रहा है, क्या होता हुआ नज़र आ रहा है? देखें करामत मुग़ल साहब, जब 13 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट में इन चैम्बर समाअत हुई थी ना पंजाब में आम इंतखाबात के हवाले से, जिसमें वजारत ख़जाना, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और अकाउंटेंट जनरल के नुमाइंदे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश हुए, फिर उस समाअत का ग़ालिबन 8 सफ़ात पर मुश्तमिल आर्डर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जारी किया गया। उसमें चीफ जस्टिस की जानिब से एक बात तो बड़ी वाज़े कर दी थी कि अदालत का यानी सुप्रीम कोर्ट का तौहीन अदालत की कार्रवाई करने का शायद कोई इम्कान नज़र नहीं आता, क्योंकि उस आर्डर के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा वाज़े लिखा कि हमारी पहली तरजीह तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं बल्कि पंजाब के अंदर आम इंतखाबात कराना है। उसी की बुनियाद पे सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बार बार हुकूमत को हिदायत जारी की गई, हुक्म जारी किया गया, लेकिन हुकूमत की जानिब से मुसलसल खिलाफ वर्जी की गई। फिर 3 मई को इलेक्शन कमीशन की जानिब से 4 अप्रैल के फैसले के खिलाफ नज़रसानी दरख्वास्त दायर की गई। आखिरी दिन था जब इलेक्शन कमीशन ने यह दरख्वास्त दायर की। हुकूमत की जानिब से अभी तक इस हवाले से कोई नज़रसानी दरख्वास्त दायर नहीं की गई। फिर सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को और जो दीगर सियासी जमातें हैं उनको नज़रसानी में
نوٹسز جاری کیے. عموماً نظر ثانی کے اندر اس طرح نوٹس جاری کر کے دوبارہ سے اس کی سماعت نہیں کی جاتی, لیکن شاید گزشتہ ماہ جب 15 مئی کو حکومتی جماعتوں نے سپریم کورٹ کے باہر احتجاج اور دھرنے کا اعلان کیا, اسی کے تحت پھر اس کا بھی باقاعدہ ذکر ہوا. جی بالکل ذکر ہوا, لیکن اس کا حوالہ اس حوالے سے بھی ضروری ہے کیونکہ جس طریقے سے تقاریر کی گئیں گزشتہ ہفتے جب اس کیس کی سماعت ہو رہی تھی تو چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے اٹارنی جنرل کو یہ شکوہ بھی کیا گیا کہ آپ اپنے موکل کو کہیں کہ وہ عدالت کے باہر یا پارلیمان کے اندر سپریم کورٹ کے حوالے سے سخت زبان کا استعمال نہ کریں. اب بظاہر یہ نظر آتا ہے کہ جو صورتحال ایک بار دباؤ کی پیدا ہوئی تھی کہ حکومتی جماعتیں مسلسل چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منیب اختر سمیت ان کے جو ہم خیال ججز ہیں ان کے خلاف ایک مسلسل بیانیہ بنا رہی تھی, اب وہ بیانیے کا جو زور ہے وہ کافی حد تک ختم ہو چکا ہے. پھر 9 مئی کے واقعات ہوئے, پھر گزشتہ ہفتے اسی حوالے سے کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس کی جانب سے یہ بھی آبزرویشن دی گئی کہ 9 مئی کے واقعات کا کم از کم عدلیہ کو فائدہ ہوا ہے, کیونکہ ججز کے خلاف جو ایک منظم قسم کی مہم حکومت کی جانب سے چلائی جا رہی تھی اور مسلسل نشانہ بنایا جا رہا تھا. وہ دوسرے معاملات کی طرف سیاسی ورکر اور سیاسی جماعتوں کی طرف ہو گئے. ذکر ہوا کہ 8 اکتوبر کو الیکشن ہو پائیں گے. دیکھیں یہ سوال مسلسل, یہ صرف 9 مئی کے واقعات کی بات نہیں ہے, یہ جب 3 اپریل کو کیس کی آخری سماعت ہوئی تھی اور 4 اپریل کو سپریم کورٹ نے اس کا فیصلہ جاری کیا, تو 3 اپریل کے جب سماعت جاری تھی اس وقت بھی سپریم کورٹ آف پاکستان مسلسل الیکشن کمیشن کے وکیل سے یہ سوال کر رہی تھی کہ آپ نے 8 اکتوبر کی تاریخ کس بنیاد پر آپ نے اس کا اعلان کیا ہے, کون سی ایسی وجوہات ہیں کہ آپ نے وہ ایک مخصوص ڈیٹ رکھی ہے, اور آپ کیسے سمجھتے ہیں یا کیا ایجنسیوں نے آپ کو یہ کیسے یقین دہانی کرائی ہے کہ آج اگر ملک کے حالات خراب ہیں تو 8 اکتوبر تک یہ ٹھیک ہو جائیں گے. اگر خدا نخواستہ اس دوران کوئی مزید کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے یا جیسے اس وقت سیاسی تناؤ جاری ہے, سیاسی جماعتوں کے درمیان ٹکراؤ پیدا ہوتا ہے, تو اس وقت پھر کیسے انتخابات ہوں گے. اس حوالے سے الیکشن کمیشن کے وکیل حتمی طور پر نہ اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کو کوئی جواب دے سکے تھے, اور نہ ہی وہ آج اس حوالے سے کوئی ٹھوس شواہد کی بنیاد پر یا کسی ٹھوس دلیل کی بنیاد پر الیکشن کمیشن کے وکیل سپریم کورٹ آف پاکستان کو مطمئن کرنے میں کامیاب ہو سکے ہیں کہ 8 اکتوبر کو یہ الیکشن ہوں گے. اور یہی بات سپریم کورٹ آف پاکستان کے ذہن میں بھی بیٹھ چکی ہے کہ ایسی کوئی وجہ نہیں نظر آتی کہ الیکشن اب 8 اکتوبر کو بھی ہوں گے. جو وجوہات یا بہانے آج بنائے گئے ہیں وہی وجوہات یا بہانے 8 اکتوبر یا اس کے آس پاس کی تاریخوں میں بھی بنائے جا سکتے ہیں. اس لیے سپریم کورٹ کی جانب سے آج بھی یہ آبزرویشن دی گئی کہ اگرچہ 14 مئی کا جو ٹائم ہے, جو وقت ہے وہ گزر چکا ہے, 90 روز کی جو آئینی پابندی آئین پاکستان میں دی گئی ہے انتخابات کسی بھی اسمبلی کے تعلین ہونے کے بعد وہاں پر عام انتخابات کے حوالے سے اس کی بھی خلاف ورزی ہو چکی, لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کا 4 اپریل کا فیصلہ فیلڈ میں موجود ہے, وہ تاریخ کا حصہ ہے. مستقبل میں کوئی بھی چیف جسٹس, اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس آف پاکستان بنیں گے ستمبر میں, جب ان کے سامنے بھی یہ معاملہ آئے گا تو جو یہ 4 اپریل کا فیصلہ ہے کہ جس میں سپریم کورٹ نے قرار دیا تھا کہ 14 مئی کو پنجاب میں انتخابات ہونے چاہیے, یہ فیصلہ پھر ان کے سامنے بھی آئے گا. تو یہ فیصلہ یہ مستقبل میں سیاسی جماعتوں کے لیے بھی, خاص طور پہ پی ڈی ایم کے لیے, پی ڈی ایم کی حکومت کے لیے یہ لازمی گلے کی ہڈی بنے گا, کیونکہ سپریم کورٹ کا یہ جوڈیشل آرڈر ہے, اس کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. یہ چیف جسٹس کا میں سمجھتا ہوں کہ ان کی صبر اور برداشت اور ان کا تحمل ہے کہ انہوں نے توہین عدالت کی کارروائی نہیں کی. اس وقت ایک جو تاثر تھا وہ یہ بھی موجود تھا کہ شاید حکومت سپریم کورٹ کے ذریعے سیاسی شہادت چاہتی ہے, کیونکہ جو معاشی حالات ہیں, جو اس وقت مہنگائی اور جو دیگر عوامل اس وقت ہیں ان سے توجہ ہٹانے کے لیے, تو اس وجہ سے بھی شاید چیف جسٹس نے تحمل کا مظاہرہ کیا. کورٹ کے اندر اللہ کی مدد اور اللہ کا کام اور یہ وہ کافی ذکر ہوا, یہ کیا معاملہ تھا جس پر اللہ کی مدد مانگ لی گئی ہے؟ دیکھیں کرامت مغل صاحب, مجھے لگتا ہے کہ شاید چیف جسٹس آف پاکستان ایک تقریباً کوئی 2 سے 3 ہفتے کی بریک لینے کے بعد اب دوبارہ حکومت کی منجی ٹھوکنے کی پوزیشن میں آ چکے ہیں. اور آج ہمارے بہت سارے صحافی دوست جو شاید پہلے چیف جسٹس پر اور ان کے جو دیگر برادر ججز ہیں, جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منیب اختر, ان کے بارے میں بڑی مذاق خیز قسم کی یا ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے, ان کے بارے میں باتیں کیا کرتے تھے, آج ان کو بھی ایک ڈر پیدا ہوا ہے کہ شاید چیف جسٹس آف پاکستان حکومت کو
کوئی ٹف ٹائم مستقبل قریب میں دے سکتے ہیں. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ نئے قانون کا ایک حوالے، ایک طرف تو چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ نیا قانون نافذ ہو چکا ہے، دوسری جانب عدالت اس کے اوپر کوئی لارجر بینچ بنا کے 184(3) کی درخواستیں بھی نہیں سن رہی. پھر اب یہ چیز بھی دیکھنی ہے کہ سپریم کورٹ نے آج جو فیصلہ محفوظ کیا ہے صرف اس حد تک کہ جو فیصلہ انتخابات کا جو کیس ہے یہ یہی 3 رکنی بینچ سنے گا یا اس کے اوپر لارجر بینچ بنے گا. اب یہ اگلے ہفتے اس کے اوپر حتمی فیصلہ ہوگا، لیکن بظاہر جو ججز کی باڈی لینگویج ہے، جو ان کے ہمیں جو ان کے ریمارک سے جو کچھ تاثر ہمیں مل رہا ہے وہ یہی ہے کہ شاید حکومت کو اب سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے ٹف ٹائم ملے. دوبارہ یہ باتیں سننے میں بھی آ رہی ہیں کہ حکومتی جماعتیں دوبارہ ایک بار پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر کوئی دھرنا، کوئی احتجاجی جلسہ کر سکتی ہیں، لیکن میرے خیال میں اب شاید اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اگر اسی وقت یہ سیاسی جماعتیں وہاں پر بیٹھ جاتی تو پھر کسی حد تک ہم یہ کہہ سکتے تھے کہ ان کا کوئی فائدہ ہوتا. اب چیف جسٹس اس وقت بڑا بہترین یہ داؤ کھیلا تھا کہ انہوں نے ایک ہفتے کے لیے کیس ملتوی کر دیا. وہ ریڈ زون تھا، ساتھ مذاکرات کا بھی کہہ دیا. اب وہ ریڈ زون ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، شرح دستور ہے، ایوان صدر ساتھ ہے، پرائم منسٹر آفس ساتھ ہے، تو وہاں سے بڑی ہائی پروفائل وہاں پہ آمد و رفت ہوتی ہے، موومنٹ ہوتی ہے. تو وہاں پر اتنے زیادہ عرصے تک سیاسی جماعتوں کو، اور وہ خاص طور پہ حکومتی سیاسی جماعتوں کو رکھنا بھی ممکن نہیں تھا. میرے خیال میں اس وقت یہ سپریم کورٹ ایک قدم پیچھے آئی ہے اور اب جمپ لگانے کی پوزیشن میں. چلیں، بہت شکریہ سعید بلوچ صاحب، آپ کے تجزیے کا کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا. یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.